اے ختم-ے-رسل مکی مدنی اے ختم-ے-رسل مکی مدنی کون ہے تم سا کوئی نہیں مکی مدنی ختم-ے-رسل مکی مدنی کون ہے تم سا کوئی نہیں کوئی نہیں ہے نور مجسم تیرے سوا نور مجسم تیرے سوا اس یاد
رحمت یا ایام تیرے سوا دکھیوں کا مسیحا کی مدنی مونے میں تم سا کوئی نہیں کوئی نہیں ہے مور جسم تیرے سوا اے مور جسم تیرے سوا محبوب خدا کا